अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात से बात में मैं हूँ चौधरी जावेद। नाजरीन, आज चार बहुत अहम से इश्यूज़ हैं जिन पे मैं मुख्तसर सी आपके साथ बात करूँगा और मैं उम्मीद करूँगा कि ये जो मैं आपको मालूमात फ़राहम कर रहा हूँ ये आपके काम भी आएगी और आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की आगाही भी मिलेगी। जिन चार चीज़ों पे हम बात करेंगे इसमें सबसे पहले तो ISI के जो साबिक चीफ़ हैं जनरल फैज़ हमीद साहब, उनका जो कोर्ट मार्शल है 1 साल से वो ज़ेर हिरासत हैं, तो उस पे हम ये बात करेंगे कि आखिर उनका कोर्ट मार्शल क्यों नहीं हो रहा। और दूसरी हम बात करेंगे कि जो ख्वाजा आसिफ साहब ने असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर कहा है कि सियालकोट की तबाही में ZKB जो है वो शामिल है और इसकी वजह से ये तबाही आई। तो ये ZKB क्या है, ये कंपनी कहाँ काम करती है और इसका तरीक़ा वारदात क्या है। तीसरा जो हम बात करेंगे कि CCD पंजाब, क्राइम कंट्रोल पंजाब ने हुकूमत पंजाब को कहा है कि हमें 11 अरब रुपए दे दो तो हम कच्चे के डाकुओं का सफाया कर देंगे। इस पे भी हम मुख्तसर सी बात करेंगे। और आखिरी जो सबसे अहम बात है वो मेरे आबाई ज़िला झंग से मुतल्लक है, जहाँ पे चहमगोइयाँ नहीं हो रही बल्कि सरेआम सोशल मीडिया पे कहा जा रहा है कि 18 हज़ारी को बचाने के लिए जो है पूरे झंग को, शाहजिवना को, बुहाना को और चिनियोट को डबो दिया गया है। तो इन चार जो है मौज़ूआत पे, इन चार इश्यूज़ पे हम बात करेंगे। सबसे पहली जो बात है वो है जनरल फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल। जैसे कि आप सबको पता है कि 1 साल का अरसा हो चुका है, वो ज़ेर हिरासत हैं और जनरल फैज़ हमीद के ऊपर इल्ज़ाम है कि उन्होंने 2018 के इलेक्शन में RTS को जो है उसके सिस्टम में गड़बड़ करके और इमरान खान की जो तहरीक इंसाफ थी उसको वो इक़्तिदार में लेके आए। जनरल फैज़ हमीद पे टॉप सिटी जो हाउसिंग सोसाइटी थी उसका इल्ज़ाम भी है कि उनके एक भाई जो थे नायब तहसीलदार नजफ़ हमीद, उन्होंने बहुत बड़े बड़े घपले किए थे और टॉप सिटी के मालिक से उन्होंने कैश वसूल किया था और उनको गैर कानूनी तौर पे हिरासा भी किया था, उनको जो है लॉकअप में भी बंद किया था। इसके अलावा जनरल फैज़ हमीद पे जो है 9 मई का जो है वो भी उनके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि वो उसमें शामिल रहे हैं। और फिर ये इल्ज़ाम भी है कि उन्होंने ISI के अंदर एक पैरेलल ISI भी अपनी बना ली थी। इतने संगीन और बड़े इल्ज़ामात के बावजूद आज 1 साल होने को है और जनरल फैज़ हमीद का जो है जो फील्ड कोर्ट मार्शल है वो अभी तक मुकम्मल नहीं हो रहा है। अब जो फ़ौज कहती है कि जो है जो पाकिस्तानी निज़ाम अदल है, पाकिस्तान का जो जुडिशल सिस्टम है उस पे हमें एतबार नहीं है क्योंकि वो जो है जल्दी फ़ैसले नहीं करते हैं और मुल्ज़मान बरी हो जाते हैं। तो अगर यही लागू किया जाए पाकिस्तानी फ़ौज पे कि भाई जो 9 मई के मुल्ज़मान थे उनको सिविल अदालतों ने तो सज़ाएँ दे दी, लेकिन आपने अभी तक 1 साल हो गया है, अगर वो बेगुनाह है तो उनको आप बरी कर दें और अगर गुनहगार हैं तो जनरल फैज़ हमीद को मिसाली सज़ा आप मिलती नज़र आनी चाहिए, लेकिन वो नहीं हो रहा। तो फिर अब फ़ौज का जो गिला सिविल अदालतों से है वो तो नहीं बनता क्योंकि सिविल अदालतों ने तो 10-10 साल 9 मई के मुल्ज़मान को सज़ा दी है। हालांकि जो आर्मी का जो मिलिट्री कोर्ट थे उन्होंने 9 मई के मुल्ज़मान को 2 और 3 साल की सारी सज़ाएँ दी हैं और वो जो है अपनी सज़ा सर्व करके अपनी सज़ा को भुगत के बाहर भी आ गए हैं। एक दो से मैंने पूछा है कि भाई आपने अपनी सज़ा के ख़िलाफ़ जो है अपील क्यों नहीं की, तो उन्होंने कहा कि भाई क्या ज़रूरत है कि हमें मिलिट्री कोर्ट ने 2 साल और 3 साल दी, वो हमने सर्व की गुजार के आगे, जबकि सिविल अदालतों ने 9 मई के जो मुल्ज़मान थे उनको 10-10 साल की सज़ा दी। उसके बावजूद कहा यह जाता है कि जो ये सिविल जुडिशल सिस्टम है, जो ये अदालती निज़ाम है, इसमें फ़ौज कहती है कि इसमें देरी बहुत है और इसके ऊपर हम इन्हिसार नहीं कर सकते, इसलिए हमें मिलिट्री कोर्ट चाहिए। और दूसरी तरफ जनरल फैज़ हमीद को 1 साल से लेके बैठे हैं। अच्छा, मैंने एक बड़े ज़िम्मेदार ज़राए से बात की और इसमें पूछा कि आखिर क्यों जनरल फैज़ हमीद को जो उसका फील्ड कोर्ट मार्शल है वो क्यों मुकम्मल नहीं हो रहा, उसमें देरी क्या है। तो उस ज़िम्मेदार शख्स ने मुझे बताया कि इस केस में तकरीबन 200 गवाहान हैं और उनके जो नीचे काम करते थे 2 ब्रिगेडियर जो कि चकवाल से ताल्लुक़ रखते हैं, फ़रूख और आफ्ताब, वो भी वादा माफ़ गवाह बन गए हैं। पहले तो वो जो थे इसके अंदर शरीक के जुर्म थे, वो उसके अंदर को अक्यूज़्ड थे, लेकिन अब वो चूँकि वादा माफ़ गवाह बन गए हैं तो उन्होंने जनरल फैज़ के ऊपर जो है ना गवाही दी है। अब मुझे नहीं पता इसकी लीगल इम्प्लीमेंटेशन क्या होगी कि एक बंदा पहले मुल्ज़िम होता है और बाद में वो दूसरे मुल्ज़िम का नाम लेके वादा माफ़ गवाह बन जाता है। तो उनका कहना था कि इसमें चूँकि 200 गवाहान हैं और अगर हर रोज़ एक गवाह की जो स्टेटमेंट है, बयान लिया जाए तो 200 दिन लगते हैं और अगर हफ्ता इतवार की छुट्टी जो है वो निकाल दी जाए तो साल के इतने ही दिन बनते हैं। तो अभी आखिरी मराहिल में उन्होंने बताया कि ये केस है और हफ्ता 2 के अंदर ही इसका फ़ैसला आ जाएगा।
اور جو میرے ذرائع ہیں جو باخبر صحافی تھے واقفان حال ہیں، انہوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ فیض حمید کے جو کیس ہے اس کے سلسلے میں جو ایکس آرمی چیف ہیں باجوہ صاحب، ان سے بھی انکوائر کیا گیا ہے، ان سے بھی پوچھ گچھ کی ہے، اور اسی طرح جو ہے بحریہ ٹاؤن کے ملک ریاض، ان سے بھی اس بارے میں پوچھ گچھ کی گئی ہے۔ تو ہم امید رکھیں گے جلد از جلد جنرل فیض حمید کا فیصلہ آ جانا چاہیے۔ اگر وہ گنہگار نہیں ہے تو وہ بری ہو جانے چاہیے، اور اگر وہ گنہگار ہیں تو انہیں مثالی سزا ضرور ملنی چاہیے۔ دوسرا جو ہے ایشو ہے وہ یہ ہے، دوسری خبر یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب انہوں نے اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے کہا کہ سیالکوٹ کی جو بربادی ہے، سیالکوٹ کی جو تباہی ہے، اس میں زیڈ کے بی شامل ہے، زیڈ کے بی کی وجہ سے سیالکوٹ برباد ہو گیا ہے۔ اب یہ زیڈ کے بی کیا ہے؟ زیڈ کے بی دراصل ظاہر خان اینڈ برادرز جو ہے ایک ظاہر خان صاحب کی ایک کمپنی ہے، کنسٹرکشن کمپنی ہے، جو سڑکیں بھی بناتی ہے، جو کنسٹرکشن کا کام بھی کرتی ہے، سیوریج بھی بچھاتی ہے، موٹر وے کا ٹھیکہ بھی ان کے پاس رہا ہے۔ کوئٹہ یہ رہتے ہیں، لیکن رہنے والے یہ افغانستان ہے، افغانستان سے کوئٹہ ہے، اور وہاں سے اب یہ کمپنی کو اپنی چلا رہے ہیں۔ تو جو خواجہ صاحب اب واویلا میں چاہ رہے ہیں اس میں کسی حد تک صداقت بھی ہے، کیونکہ ورلڈ بینک نے 2 شہروں کے لیے، ایک سیالکوٹ اور دوسرا ساہیوال کے لیے، سیوریج کے لیے انہوں نے فنڈز دیے تھے کہ ان کا جو پانی ہے اس کو شہر سے باہر نکالا جائے۔ یہ بگ سٹی جو ہے پروجیکٹ تھا اور ورلڈ بینک فنڈڈ تھا۔ تو ورلڈ بینک کے جو آفیسرز ہیں اور ہماری جو بیوروکریسی ہے، ان کے آپس میں بڑے لنکس ہوتے ہیں، اور جو زیڈ کے بی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بیوروکریسی کی بڑی چہیتی ہے، بیوروکریسی کے اعلیٰ افسران اس سے بہت خوش ہیں، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کوئی بھی ٹھیکہ ہو تو وہ زیڈ کے بی کو ہی جائے۔ اور یہاں تک بھی سننے میں آیا کہ جیسے بحریہ ٹاؤن میں بہت سارے جو جرنل ہیں وہ بحریہ ٹاؤن کا حصہ ریٹائر ہو کے بن جاتے ہیں، اسی طرح حاضر سروس بیوروکریٹ بھی جو ہیں وہ زیڈ کے بی کا حصہ ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی ٹھیکہ جو ہو وہ زیڈ کے بی کو ملے، کیونکہ ان کو اس میں سے کک بیکس بھی ملتی ہیں، چائنا کٹنگز بھی ہوتی ہیں، ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ تو خیر 2 شہروں کا ٹھیکہ ان کو مل گیا ظاہر خان صاحب کو۔ چاہے ظاہر خان صاحب صرف ٹھیکیدار نہیں ہیں، ظاہر خان صاحب جو ہیں ان کا سیاست میں بھی بڑا ٹچ ہے۔ جیسے مرزا افریدی کے پی والے ایک اے ٹی ایم مشہور ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، تو انہوں نے پچھلے دن اپنے وہاں پہ فارم ہاؤس پہ پوری پاکستان تحریک انصاف کو بلا کے وہاں پہ قوالی نائٹ بھی کی تھی، جس میں عمران خان کی رہائی کے بارے میں جو ہے تحریک کا فیصلہ ہونا تھا، لیکن سب قوالی سن کے گنڈا پور صاحب بھی لاہور پہنچے تھے، لیکن اس پہ کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا تھا اور سب قوالی سن کے چلے گئے تھے۔ اسی طرح یہ جو ظاہر خان ہے یہ بھی اے ٹی ایم عمران خان کی پی ٹی آئی کی رہی ہے، لیکن اس کے بعد میں جب ان کی حکومت ختم ہو گئی تو جے یو آئی کے ٹکٹ سے ان کا بیٹا جو ہے احمد خان وہ سینیٹر بن گیا۔ اس سے پہلے وہ پی ٹی آئی کے جو ہے سیٹ پہ سینیٹر تھا۔ مطلب کوئی حکومت آ جائے یہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں، ان کی اپنی کوئی پارٹی نہیں ہوتی، اور یہ جو ریئل اسٹیٹ بلڈرز ہوتے ہیں ان کی واقعی کوئی پارٹی نہیں ہوتی، یہ تو ہر پارٹی کے اندر انہوں نے اپنے لنکس بنائے ہوئے ہوتے ہیں اور اس میں یہ فوراً شامل ہو جاتے ہیں۔ جیسے ملک ریاض صاحب ہیں وہ بھی ہر پارٹی میں شامل ہوتے ہیں، وہ کسی خاص پارٹی کے لیے نہیں ہوتے، اور ان کے اتنے مضبوط جو ہیں لنکس ہوتے ہیں، یہ اتنے طاقتور لوگ ہوتے ہیں کہ جو ہے ملک کا وزیر دفاع بھی ان کے خلاف کچھ نہیں کر پا رہا، بلکہ اسمبلی میں کھڑا ہو کے شکایت کر رہا ہے، سب کو بتا رہا ہے کہ سیالکوٹ کو برباد کرنے والی یہ زیڈ کے بی ہے۔ اچھا، زیڈ کے بی کو ورلڈ بینک سے جو ہے پیسے مل گئے، انہوں نے جو ہے پورا سیالکوٹ شہر کو کھود ڈالا اور اس میں بڑے بڑے سیوریج کے جو پائپ ڈالے جس میں سے پورا آدمی گزر جاتا ہے، بہت بڑے پائپ ہوتے ہیں، ان سارے پائپ کو بچھانے کے لیے ساری سڑکیں اکھاڑ دی گئیں، اور وہ پائپوں کو بچھا کے بعد میں ایک بہت بڑے جا کے نالے میں ان کو ڈالا گیا۔ لیکن جو بعد میں ان کے اوپر سڑکیں بنائی گئیں وہ اتنی سب سٹینڈرڈ تھیں، ان کی کوالٹی اتنی لو تھی کہ وہ تھوڑا سا پانی کا بھی جو تھا بہاؤ برداشت نہ کر سکی، اور وہ ساری جو ہے بہہ گئی۔ اسی لیے جو ہے خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ظاہر خان اور اس کی کمپنی کی جو ہے انکوائری ہونی چاہیے، اینٹی کرپشن کو اس پہ جو ہے نا حرکت میں آنا چاہیے۔ چٹھا صاحب دوسرے چھوٹے موٹے ٹھیکیداروں کو تو پکڑ لیتے ہیں، اخبار میں خبریں بھی لگا دیتے ہیں، زیڈ کے بی پہ کیوں ہاتھ نہیں ڈالتے، ان سے کیوں نہیں پوچھا جاتا؟ اور جب ان سے یہ پوچھا جاتا ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ تو جی ورلڈ فنڈڈ تھا، یہ تو جو ہے شکایت کریں تو کرے ورلڈ بینک کرے۔ تو اب پہلے ورلڈ بینک کے پاس جائیں، اپنے گندے پوتڑے ان کے پاس تو ہیں کہ جو آپ نے پیسے دیے تھے اس کے ساتھ ہم نے یہ سلوک کیا کہ ہم مل ملا کے کھا گئے، جبکہ وہ ہمارے گندے پانی کے لیے دے رہے ہیں کہ آپ ان کا پانی پیسے ہم سے لے لیں اور شہر کا جو گندا پانی ہے وہ نکال دیں۔ تو یہ اینٹی کرپشن کو ضرور اس میں حرکت میں آنا چاہیے۔ اور خواجہ آصف صاحب جو کہہ رہے ہیں بڑے بہادر آدمی ہیں،
جو انہوں نے جو ہے ZKB کا نام لیا ہے، لیکن میں انتہائی معذرت کے ساتھ یہ عرض کروں گا کہ اب تو آپ کی حکومت ہے نا، تو اب اگر جو ہے روڈا جو ہے عمران خان نے بنایا تھا اور اس کے بعد یہ خیال نہیں رکھا گیا تھا کہ دریا کے بیڈ کے اوپر آپ 1.5 لاکھ ایکڑ خرید کے سوسائٹیاں کاٹ رہے ہیں، اس میں پارک ویو کا حال دیکھ لیں کہ اس میں 8-8 7-7 فٹ پانی کھڑا ہو گیا ہے۔ چلو عمران خان نے تو کرپشن کر لی تھی، تو اب آپ کا جو دور آ گیا تھا تو آپ اس روڈا کو بند کر دیتے۔ ابھی بھی اس کی جو ویب سائٹ ہے اس پہ 3 قسم کی منظوریاں شو ہوتی ہیں کہ پرووینل، اس میں یہ اس کو جو ہے اس کو منظوری دے دی گئی ہے، اس کو ٹیکنیکل منظوری دے دی گئی ہے، اس کو فائنل منظوری دے دی گئی ہے۔ اب جو بندہ پلاٹ خریدنے والا ہوتا ہے وہ تو صرف ویب سائٹ کھولتا ہے روڈا کی، اور وہ جب اس کا نام دیکھتا ہے کہ یہ پارک ویو ہے، یہ ایکس ہے، یہ وائی ہے، یہ زی ہے، یہ تو جی اپرووڈ ہے روڈا سے، تو وہ وہاں پہ پلاٹ کروڑ روپے کا خرید لیتا ہے۔ بعد میں روڈا کہتی ہے جی وہ تو ابھی تو وہ ٹیکنیکل اپروومنٹ تھی، ابھی تو وہ عبوری جو ہے۔ بھئی یہ چیزیں آپ کیوں رکھتے ہیں؟ یہ بھی ایک ذریعہ ہے آپ کا لوگوں کو جو ہے اس عبداللہ علیم خان صاحب اگلے دن آ کے بیٹھے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی ایسا نہیں ایسا ہے۔ بھائی اگر ایسا نہیں ہے، کس نے آپ کو اجازت دی کہ آپ دریاؤں کا راستہ روک لیں؟ دریا کا راستہ جو روکتا ہے تو پھر دریا اپنا راستہ خود بنا لیتا ہے، جیسے کہ ابھی راوی نے بنا لیا ہے۔ اچھا، ایک تو یہ ہوگی کہ ZKB کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ظاہر خان اینڈ برادرز بہت بڑی کمپنی ہے اور ان کے خلاف ہونی چاہیے، انکوائری ہونی چاہیے، اور اگر انکوائری میں ثابت ہو گیا کہ یہ ناقص ترین میٹیریل انہوں نے استعمال کیا تو ان کو بھی مثالی سزا ملنی چاہیے، تاکہ دوسروں کو بھی جو ٹھیکیدار ہیں ان کے بھی کان کھڑے ہو جائیں اور کم از کم کچھ لوگ تو ہوش کے ناخن لیں۔ اچھا، تیسری خبر یہ بڑی زبردست ہے کہ یہ جو CCD پنجاب ہے، کرائم کنٹرول پنجاب ہے، جن کی آج کل ٹک ٹاک پہ بڑی ہو کار ہے کہ انہوں نے فلانا بدماش مار دیا، فلانا قاتل کو اڑا کے رکھ دیا ہے، پولیس مقابلہ، لوگوں کو جعلی کالیں آتی ہیں کہ ہم CCD سے بات کر رہے ہیں اور تمہیں ہم پوچھ لیں گے، یہ کر لیں گے۔ بہت ہی لوگوں میں خوف، ہراس اور دبدبہ اس ڈپارٹمنٹ کا پیدا ہوا۔ مریم نواز نے ان کو 7-8 ارب روپے دے کے پولیس کے چند لوگ جو تھے وہ نکال کے ایک پورشن بنایا، جیسے CTD بنا دیا تھا، اور ان کو کہا کہ آپ نے یہ جو ہیں جو قتل کرتے ہیں، جو ڈکیتیاں کرتے ہیں، جو رینسم منی کے لیے اغوا کرتے ہیں یا جو ریپ کرتے ہیں، آپ ان کو موقع پہ اڑا دیں، اور انہوں نے بہت سارے لوگوں کو اڑایا اور ایک ہی فارمولہ رکھا ہوا تھا کہ وہ اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گیا۔ اب جو ہے CCD نے پنجاب حکومت کو کہا ہے کہ اگر آپ ہمیں 11 ارب روپے دے دیں تو ہم کچے کے ڈاکوؤں کا صفایا کر دیں گے۔ یہ بہت بڑی بات ہے کہ اگر وہ جو کچے کے جو ڈاکو ہیں جن کے خلاف پنجاب پولیس نے آپریشن کیا، ناکام ہوا، سندھ پولیس نے ان کے خلاف آپریشن کیا، ناکام ہوا، ایون فوج نے آ کے وہاں پہ کارروائی کی لیکن وہ کامیابی حاصل نہیں کر سکے۔ اب ایک پولیس کا پورشن چھوٹا سا کہہ رہا ہے کہ ہمیں 11 ارب روپے دیں تو ہم کچے کے ڈاکوؤں کا صفایا کر دیتے ہیں، تو بہت زبردست بات ہے۔ 11 ارب روپے تو اتنی بڑی رقم نہیں ہے، پنجاب حکومت کو دے دینی چاہیے اور پھر اس کا رزلٹ بھی چیک کرنا چاہیے، کیونکہ یہ چھوٹے موٹے جو کن ٹوٹے ہیں ان کو مارنے سے یا جو ہے یہ جو چھوٹے موٹے بدماش ہوتے ہیں ان کو جو ہے نا بھگانے سے، ان کو قتل کرنے سے تو کوئی اتنی بڑی کامیابی نہیں ہے۔ تو آپ کسی بھی SHO کو یہ ٹاسک دے دیں کہ بھائی آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا، آپ کو کوئی عدالت کے اندر جو ہے نا کھڑا نہیں کرے گا، آپ کو کوئی سزا نہیں ہوگی، کوئی افسر آپ کو جو ہے نا ڈسچارج نہیں کرے گا، آپ جو دل چاہے کریں، تو میرے خیال سے وہ پورے ضلع کے لیے وہی کافی ہوتا ہے۔ تو آپ نے تو اتنے سارے روپے دے کے، اتنی قیمتی گاڑیاں دے کے، اور وہ جو افسران جو CCD میں لگائے گئے ہیں، اگر آپ ان کا بھی پروفائل دیکھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ وہ کس قسم کے، زیادہ تر بہت اچھے بھی لوگ ہوں گے لیکن زیادہ تر جو نیچے والے لوگ تھے ان کی محکمانہ انکوائریاں، ان کے محکمانہ سزائیں اور عدالتی سزائیں بھی موجود ہیں۔ تو پنجاب حکومت کو فوری طور پہ CCD کو میری تو گزارش ہے کہ 11 ارب دے دینے چاہیے اور ان کو ادھر بھیجنا چاہیے کہ آپ وہاں پہ جائیں، کیونکہ یہ جو کچے کا علاقہ ہے آپ اس کو چھوٹا سا ایک جزیرہ ہی سمجھ لیں، چاروں طرف وہ پانی ہوتا ہے، درمیان میں وہ رہتے ہیں کچے کے ڈاکو، بہت بڑا ایریا ہوتا ہے، اس میں جنگلات بھی ہیں، ذخیرہ بھی ہیں، اور وہ اپنے بال بچے بھی ساتھ رکھتے ہیں، اور اس کے بعد وہاں پہ وہ جو ہے نا سیٹلائٹ انٹرنیٹ بھی استعمال کرتے ہیں، وہ اپنے ویلاگ بھی کرتے ہیں، ٹک ٹاک بھی کرتے ہیں، آخر وہ اسلحہ بھی خریدتے ہیں، جو اغوا برائے تاوان کی رقم ہے وہ بھی وہ وصول کرتے ہیں، تو کوئی تو کہیں نہ کہیں تو وہ پکڑے جا سکتے ہیں نا، آخر وہ جو ٹریل ہے پیسوں کی، کہیں نہ کہیں تو وہ ان کے پاس جا رہے ہیں نا، اسلحہ بھی جا رہا ہے، انٹرنیٹ بھی ہے۔ ویسے تو بڑا کہا جاتا ہے کہ جی ہم انٹرنیٹ سے اور سیٹلائٹ سے بہت چیزوں کو کر سکتے ہیں، FIA بڑے دعوے کرتی ہے، لیکن مجھے تو لگتا ہے یہ بس چھوٹے موٹے جو ہے یہیں کے جو ہے لوگوں کو پکڑ کے اور ان کو ہی ہائی لائٹ کیا جاتا ہے، ادھر کوئی نہیں جاتا ہے۔ تو اب ان کو جانا چاہیے، CCD کو دے دینے چاہیے میرے خیال میں 11 ارب روپے، اور یہ جائیں اور کچے کے ڈاکوؤں کو صفایا کریں، اس سے بڑا احسان ان کا اور کیا ہوگا۔ تو اگر یہ کچے کے ڈاکوؤں کو ختم کر دیں تو میرے خیال سے
पंजाब के लोगों को CCD को फिर सल्यूट करना बनता है। अदरवाइज़ ये टिकटॉक पे ये जो छोटे छोटे क्रिमिनल्स होते हैं जिनको आम पुलिस एहलकार भी पकड़ सकता है, उनको उड़ा देना। और ये भी बड़ी अजीब बात है कि एक शख्स किसी को गैर कानूनी तौर पे कत्ल करता है तो ये फिर उसको कानूनी तौर पे कत्ल कर देते हैं। पता नहीं अब इसका क्या हिसाब किताब और जज़ा सज़ा अगले जहान में होगी, यहाँ तो फ़िलहाल नहीं है। अच्छा जी, आखिरी खबर बड़ी जो है ना ज़बरदस्त है और बड़ी अहम है और मेरे आबाई ज़िला झंग से है, जहाँ कल ही पंजाब की जो वज़ीर आला है मोहतरमा मरियम नवाज़ वहाँ पे तशरीफ़ लाई थी। वहाँ पे नून लीग के जो एक रुकन हैं फैसल हयात जब्बो आना साहब, उनके पास वो आई, उन्होंने वहाँ पे इलाके का दौरा किया, वहाँ से अमरूद लेके भी एक खातून से खाए और बड़ा अच्छा उनका वो रहा विज़िट, बड़े उसको जो है सोशल मीडिया पे हाईलाइट किया गया। लेकिन उसके साथ ही एक दूसरी खबर चली, क्योंकि फैसल हयात जब्बू आना साहब ख़ुद इस खबर के सोर्स हैं कि उन्होंने जो है ना एक सोशल मीडिया पे एक वीडियो अपलोड की और उस वीडियो में ये दावा किया कि 18,000 का जो बंद है वो नहीं तोड़ा जाएगा। मैं अपने आवाम को ये यकीन दिला रहा हूँ। और उन्होंने ये उस वक्त किया जब 8.5 लाख का जो रेला था वो चिन्योट से जो है गुजर रहा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपसे इंतहाई ज़रूरी बात करना चाहता हूँ और अल्लाह की ज़ात का जितना शुक्र अदा करूँ कम है। मेरे ज़िम्मा इस इलाके के लोगों की जो जिम्मेदारी थी, मेरे कंधों पर जो आप लोगों की 18,000 के लोगों की, गढ़ महाराजा के लोगों की, अहमदपुर सियाल के लोगों की जिम्मेदारी थी और मैंने जो आपका मुकदमा लड़ा, अल्लाह ताला ने मुझे सुरखरू किया कि 18,000 बांध को ना तोड़ने का जो फैसला हो गया है कि 18,000 बांध जो है वो नहीं तोड़ा जाएगा। ये वीडियो जो है मैंने भी देखी सुनी, लेकिन मैंने इस पर यकीन नहीं किया कि एक सियासी बंदा जो होता है अपनी आवाम को मुतमईन करने के लिए ऐसे जो है ऐलानात कारी देता है। लेकिन उस वक्त हैरानी हुई कि जब वाकई ऐसा हुआ, क्योंकि वो जो 8.5 लाख का जो रेला चला था उसको वहाँ त्रिमू तक पहुँचाते, क्योंकि त्रिमू हेड वर्क्स जो है जिसमें जेहलम और जो है चनाब दरिया जाके गिरते हैं, उसकी जो कैपेसिटी है वो 6 लाख क्यूसेक है। तो कोशिश ये की गई थी कि वहाँ पे इतना पानी ही भेजा जाए ताकि वो ओवर ना हो जाए और हमें फिर दोबारा से वो गेट्स ना खोलने पड़ें। तो पीछे ही उस पानी को फैला दिया गया, मुख्तलिफ बंद तोड़ दिए गए, जंग में भी 3 बंद तोड़ दिए गए, पीछे चिन्योट में भी तोड़े गए। तो उससे क्या हुआ कि वो चिन्योट, भुआना, शाहजिवना, चुंड बरवाना, झंग का एरिया और त्रिमू हेड तक का ये जो सारा एरिया था, ये लोगों की फसलें तबाह हो गई, लोगों के जानवर बह गए। लेकिन वाकई 18,000 का जो बंद था वो नहीं टूटा। और अब लोग ये कह रहे हैं कि ये अगर बंद नहीं टूटा तो इससे जो नुकसान हुआ पानी का जो फैलाव है, पीछे ज़्यादा पानी को छोड़ दिया गया ताकि आगे पानी कम जाए, हमें बंद जो है ना तोड़ने की ज़रूरत पेश ना आए, तो उनका जो नुकसान हुआ तो उनकी कंपनसेशन कौन करेंगे। अच्छा, इस सिलसिले में हमारे साथी हैं एक सैयद मिसबाहुल हसन, उन्होंने इस पर थोड़ा सा काम किया है, आप ज़रा उनकी बात सुन लें। झंग और शाहजीवना को डबोया गया है इरादतन और 18,000 को बचाया गया है, जबकि हमेशा से नोटिफाइड ब्रीचिंग सेक्शन था 18,000। वो 18,000 को ब्रीच नहीं किया गया, पीछे ही गेट बंद रख के झंग और शाहजीवना को पूरा पूल बना दिया गया, पौंड उसका भर दिया गया ताकि स्लो एंड स्टडी पानी को आगे गुजारा जाए और 18,000 को तोड़े बगैर ये पानी आगे पास ऑन किया जाए। जबकि आगे बाहू पुल पे जाके 2 ब्रिजेस किए गए हैं, राइट और लेफ्ट, ताकि वहाँ शोरकोट पानी निकल जाए या पीछे झंग रह जाए, दरमियान में 18,000 को बचा लिया जाए, जिसमें फैसल जब्बू आना ने अपने ज़ाती किरदार अदा करते हुए नून लीग की सपोर्ट से ये काम करवाया है और जिसकी वजह से तहसील झंग के जितने ज़िम्मेदार हैं वो सारे अपनी फसलात से हाथ धो बैठे हैं इस टाइम और लोगों के घर भी तबाह हो गए हैं, जबकि 18,000 में एक बूंद कतरा नहीं गया। सैयद मिसबाहुल हसन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन नाज़रीन, आज की बात का वक्त ख़त्म हुआ। इंशाअल्लाह ताला इसी तरह आपके साथ जो मालूमाती ख़बरें आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।